القدس يوحدنا، القدس يوحدنا، القدس لنا والحق لنا، نحن الغالبون. جوب القدس جوب الله جوب صامي صار الله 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 أكبر. أسر ببلاية قصايا عبادة مقدس ديري خصم السلام علیکم ناظرین، میں ہوں حکم میزبان نجم شبیر، آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں فیڈ پیپل نیٹ ورک سیالکوٹ۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج یوم القدس کے عنوان سے جمعۃ الوداع منایا جاتا ہے کہ جس میں جو عالمی صہیونیت ریاست اسرائیل اس سے اظہار بریت کا اعلان کیا جاتا ہے کہ جو اس وقت مظالم کر رہی ہے فلسطین کی عوام پر، جیسا کہ حال ہی حال میں مسجد اقصیٰ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا، اور اس کے بعد بھی صرف یہ فلسطین کے مظلومین کی حمایت کے لیے نہیں دن منایا جاتا بلکہ یوں کہیں کہ پورے جہان کی مظلومین کی حمایت کے لیے یہ دن آج کا منایا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت میں موجود ہوں محتوہ اسٹاپ گوندر روڈ پر، جہاں پہ مومنین احتجاج ہے، سربلند ہے، اور مظلومین جہان بالخصوص فلسطین اور کشمیر کے مظلومین کی حمایت کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں۔ آئیں دیکھتے ہیں اور بھی لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ یہ وہ دن ہے کہ ہر ظالم کے سامنے کھڑے ہونے کا دن ہے۔ اب دیکھنا کہ یہ جو اسرائیل نے یہ قبلہ مقدس پہ قبضہ کیا ہے، یاد رکھو اسرائیل اگر قبضہ اس نے کر لیا ہے تو یہ نہ سوچنا کہ اس کا یہ قبضہ کرنا یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ آواز ہمارے ایک رہبر کی نکالی ہوئی آواز ہے، یہ صدا ایک علی والے کی نکالی ہوئی صدا ہے کہ جس پر آج پوری دنیا میں مسلمان ظلم کے خلاف جو ہے وہ نکل رہے ہیں، اور امام خمینی علیہ الرحمہ نے اسی لیے نشاندہی فرمائی تھی کہ اگر دنیا میں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے تو یقین رکھو کہ اس کے پیچھے امریکہ ہے، اس کے پیچھے اسرائیل ہے۔ آج عہد ہم کرنے آئے ہیں، ہم وعدہ کرنے آئے ہیں اللہ کے ساتھ اور اپنے امام کے ساتھ، وعدہ کرنے آئے ہیں اس میدان کے اندر کہ ہم ہمیشہ ظالموں کے خلاف اور ظالموں کی مدد کرنے والے جہاں جہاں بھی خبیث ہوں گے ہم ان کے خلاف آواز بلند کریں گے۔ یہ درس ہمیں کربلا نے دیا ہے، یہ مولا حسین نے، یہ امام علی نے ہمیں وصیت کی۔ دنیا کے نقشے پر اسرائیل کا وجود ابھرا اور اس کے بعد جہان اسلام تماشائی بنا رہا، خاموش بنا رہا، لیکن بالآخر فرزند حسین ابن علی، فرزند فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کہ جس کی رگوں میں فاطمہ الزہرا کا خون تھا، جس کا یوم ولادت بھی وہی ہے جو حضرت فاطمہ الزہرا کی ولادت کا دن ہے، اس فرزند فاطمہ الزہرا امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے جو ہے یوم القدس کو ماہ رمضان کے آخری جمعہ کو یوم القدس کے طور پر ملانے کا حکم دیا۔